अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आइए कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बारे में बात करते हैं। जैसा कि बताया जा रहा है कि ये कोरोना वायरस का एक हैविली म्यूटेटेड वेरिएंट है और इसी वजह से ये न्यूज़ पे भी छाया हुआ है। इस वेरिएंट को रिसेंटली साउथ अफ्रीका के अंदर सीक्वेंस किया गया, वहीं से रिपोर्ट हुआ और बताया ये जा रहा है कि 23 नवंबर 2021 को इसका पहला मरीज़ बोट्सवाना में सामने आया। हर तरफ खलबली मची हुई है। लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या कोरोना वायरस का ये वेरिएंट पहले वालों से ज़्यादा ख़तरनाक है। तो आज इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करते हैं। अगर आपको याद हो, अल्फ़ा वेरिएंट आया, उसकी दहशत थी। उसके बाद फिर वो बहुत सारे वेरिएंट आते रहे, लेकिन बाद में जब डेल्टा वेरिएंट आया तो वो सबसे बदनाम ज़माना ठहराया गया, क्योंकि उसकी वजह से पूरी दुनिया में तबाही हुई और ये पेंडेमिक बहुत बड़े मैग्नीट्यूड पर फैला। तो आज के दिन WHO के मुताबिक जो हमारा वेरिएंट ऑफ कंसर्न है वो ओमिक्रॉन है। WHO ने इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न या एक तशवीशनाक वेरिएंट के तौर पे अपनी वेबसाइट पे लिखा है। इस वेरिएंट का नाम B11529 है और इसके स्पाइक प्रोटीन में 30 से 32 म्यूटेशंस देखी जा रही हैं, जबकि पूरे कोरोना वायरस को अगर देखा जाए तो उसमें 50 से ज़्यादा म्यूटेशंस देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए इस वायरस का जो जीनोम है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वहाँ से ज़्यादा बात वाज़ेह हो जाएगी। तो ये ओमिक्रॉन वेरिएंट का जीनोम है। इसमें जो ऑरेंज कलर में आपको तब्दीलियाँ नज़र आ रही, इसके बारे में परेशानी का इजहार किया जा सकता है। तो ये ओवरऑल काफ़ी बड़ी तब्दीली हैं। तो मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप समझेंगे इसे। तो मैंने पास्ट की अपनी वीडियोस में भी ऐसी साइंसी गुफ्तगू की थी और वो आपको समझ में आ गई थी। तो जो मेरे साथ इस चैनल पे रेगुलर हैं वो तो इन चीज़ों को बहुत आसानी से समझ जाते होंगे। हो सकता है कुछ लोगों के लिए बोरिंग हो, क्योंकि आपका कमेंट मुझे बता देता है, क्योंकि अक्सर लोग जो हैं वो मीम्स वाले होते हैं, मीम्स पसंद करने वाले होते हैं। उनकी एज कुछ भी होती है लेकिन वो गैर संजीदा गुफ्तगू को ज़्यादा पसंद करते हैं। मेरे इस चैनल पे शायद सब्सक्राइबर भी इसीलिए कम है कि मैं मालूमात देने के साथ साथ उसकी साइंस भी, किसी टॉपिक की साइंस भी एक्सप्लेन करता हूँ। तो एक साइंसी पहलू आज भी मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ कि अगर किसी वायरस के अंदर इतने बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ रूनुमा हो जाएं तो उसके लिए स्टेबिलिटी मेंटेन रखना भी दुश्वार हो जाता है अक्सर औक़ात, क्योंकि वायरस चाहता है कि वो वायबल रहे, ज़िंदा रहे। वो ये चाहता है कि वो इन्फेक्शियस रहे, यानी लोगों को इन्फेक्शन कॉज करता रहे, फैलाता रहे। एट द सेम टाइम वो ये भी चाहता है कि उसकी जो रिप्रोडक्टिव कैपेबिलिटी है वो भी बढ़ती रहे। वो ये चाहता है कि लोगों में तेज़ी से फैले, उसके जो रेट ऑफ ट्रांसमिशन है, उसकी जो कंटेजियसनेस है वो बढ़ती रहे। तो ये किसी वायरस की ज़रूरियात होती हैं, उसकी बका की ज़रूरियात होती हैं, उसकी ख्वाहिशात होती हैं। तो जैसा कि आप अक्सर सुनते हैं कि ये वायरस अब तादम हयात रहेगा, ये इस दुनिया का हिस्सा रहेगा और हमें इसके साथ अब आदत डालनी होगी कि ये अब एक फ़्लू की सूरत में शायद फ्यूचर में रहे, हर साल आए। जैसे फ़्लू सालाना तौर पे आप देखते हैं कि अपीयर होता है और फिर लोग खुद ब खुद ठीक भी हो जाते हैं, पैरासीटामोल वगैरह और कॉफ़ एंड कोल्ड की दवाइयाँ लेके वो खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। तो जैसे ये हमारी मजबूरी है कि हमें कोरोना वायरस के साथ रहना पड़ेगा, इसी तरह वायरस की भी मजबूरी है कि वो कुछ हमारी टर्म्स एंड कंडीशंस मान के चलेगा इस दुनिया में अब। अगर वायरस को इस दुनिया में अपना वजूद बरकरार रखना है तो कुछ उसको हमारी जिस्मानी शराइत पे भी आना पड़ेगा, माननी पड़ेंगी। ये शराइत कुदरती तौर पे इर्तिकाई लिहाज से वायरस को माननी पड़ जाती हैं। मसलन वो ट्रांसमिट तो बहुत इजीली होता है, जैसे फ़्लू घर में एक बंदे को हो जाए तो बाकी सबको हो जाता है, यानी उसकी ट्रांसमिसिबिलिटी बढ़ जाती है, लेकिन उसकी लीथैलिटी कम हो जाती है, वो लोगों को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो इस तरह वायरस, उसकी ट्रांसमिसिबिलिटी अगर बढ़ती रहे लेकिन वो ज़्यादा लोगों को नुकसान न पहुंचाता रहे तो इंसान भी उसके ख़िलाफ़ तदारक कम कर देंगे और इस तरह वायरस इस दुनिया में रह सकेगा। उसके अपने बचाव के लिए ज़रूरी है कि वो हमें ज़्यादा नुकसान ना पहुंचाए, क्योंकि जो वायरस की बायोलॉजी है वो ये नहीं चाहती कि उसको वैक्सीन से एक्सपोज कराया जाए, उसको एंटीवायरल अद्वियात के सामने एक्सपोज कराया जाए। तो यूँ वायरस को भी रिलैक्सेशन शो करनी पड़ जाती है इस माशरे में रहने के लिए। जो लोग वायरोलॉजी को जानते हैं वो इस फिनोमेना से ज़रूर वाकिफ़ होंगे कि वायरस को अपनी लीथैलिटी कम करनी होगी, अपने ऊपर डाला गया सिलेक्शन प्रेशर कम करना होगा, क्योंकि बसूरत दीगर इंसान भी उसको आड़े हाथों लेते रहेंगे। अच्छा, दिलचस्प बात बताता चलूँ कि इसको ओमिक्रॉन क्यों कहा जाता है। ओमिक्रॉन का मतलब है ओ लिटिल,
مائکرون کا مطلب ہوتا ہے لٹل. مائکرون ایک گریک یا یونانی سمبل ہے جس کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا. تو اس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ او چھوٹے یا بہت چھوٹے. جبکہ اس کے مقابلے میں ایک اور سمبل ہوتی ہے، اس کو تو آپ جانتے ہوں گے، اومیگا. اومیگا، او بڑے، میگا مینز بڑے. تو بوٹسوانا کے ایک مریض جس کو بیسکلی تو ایچ آئی وی تھا، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو، تو اس کی جب بلڈ سیمپلنگ کی گئی تو اس کے اندر کرونا وائرس کا یہ ویریئنٹ دیکھا گیا. اور وائرس کی جب سیکوینسنگ کی گئی تو پتہ چلا کہ پورے وائرس کے اندر 50 سے زیادہ میوٹیشنز ہو چکی ہیں، تبدیلیاں آ چکی ہیں. اور جیسے کہ شروع میں بتایا، اس کی محض اسپائک پروٹین کے اندر 30 سے 32 میوٹیشنز موجود تھیں. تو جیسے میں بتا رہا تھا کہ اس نئے بدماش کو ہم اومیکرون یا او مائکرون یا او اے چھوٹے کے نام سے تو پکار رہے ہیں، مگر دنیا کو یہ خطرہ ہے کہ کہیں یہ چھوٹا بدماش بپھر نہ جائے اور پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں نہ لے لے. تو وائرس چونکہ آنکھ سے نہیں نظر آتے، بہت چھوٹی سائز کے ہوتے ہیں، مائکرونز میں ان کی سائز ہوتی ہے. تو ایک یہ ریزن ہے کہ اس کو او مائکرون یا اومیکرون کا نام دیا گیا. تو اس کو ڈبلیو ایچ او نے ویریئنٹ آف کنسرن یا تشویشناک ویریئنٹ کیوں کہا ہے، اس کی کچھ وجوہات ہیں. یعنی اس کے اندر میوٹیشنز بہت زیادہ ہیں، ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری بات کہ یہ زیادہ کنٹیجیس ہے، یعنی اس کی جو ٹرانسمیسیبلٹی ہے، ایک سے دوسرے کو لگنے کی جو کیپیسٹی ہے وہ اس میں زیادہ ہے. اور تیسری بات کہ ممکنہ طور پہ یہ زیادہ انفیکشیس ہو سکتا ہے. اور چوتھی بات، چوتھا خدشہ کہ کہیں ویکسینز اس کے خلاف فیل نہ ہو جائیں. تو اس چیز کو اگر میں سادہ الفاظ میں ایکسپلین کروں تو وہ ایسے ہوگا کہ خدا نخواستہ اگر یہ وائرس یا یہ ویریئنٹ ڈیلٹا ویریئنٹ کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ثابت ہوتا ہے تو واقعی یہ ویریئنٹ آف کنسرن ہوگا. لیکن اگر اس سے کم ہے تو یہ ظاہر ہے پھر ویریئنٹ آف کنسرن نہیں ہے، کیونکہ اب تک کا جو سب سے خطرناک ویریئنٹ تھا وہ ڈیلٹا ویریئنٹ ہے. تو اگر یہ اس کو بیٹ کرتا تو ڈیفینیٹلی یہ ویریئنٹ آف کنسرن ہوگا. پھر ان کیس اگر اومیکرون ویریئنٹ ہمارے انسانی خلیوں میں بہت تیز رفتاری سے داخل ہوتا ہے تو پھر اس کا انکیوبیشن پیریڈ کم ہوگا. اور اگر اس کا انکیوبیشن پیریڈ کم ہوگا تو اس ہمارے اندر جو علامات ہیں وہ بہت تیزی سے آئیں گی. لیکن اگر اس کا انکیوبیشن پیریڈ لمبا ہوتا ہے، پہلی علامات آنے میں 10 سے 12 دن فار ایگزامپل لگ جاتے ہیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اس کا جو ریپروڈکشن ریٹ ہے وہ بہت کم ہے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہمارے مدافعتی نظام کو اتنا وقت ضرور مل جائے گا کہ وہ اس کے خلاف اسلحہ بارود اکٹھا کر سکے اور اس کو ٹھکانے لگا سکیں. کیونکہ فار ایگزامپل اگر یہ علامات 8 سے 10 یا 12 دن کے بعد ظاہر ہوتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ آہستہ آہستہ باڈی کے اندر ریپروڈیوس ہوتا ہے، ملٹیپلائی ہوتا ہے، اور یوں اس کا وائرل لوڈ اتنا زیادہ نہیں ہوگا اور ہمارا مدافعتی نظام اس کو ہینڈل کر پائے گا. بٹ دیٹ ریمینس ٹو بی سین. یہ اگلے آنے والے 1-2 ہفتوں میں کلیئر ہو جائے گا کہ یہ کس رفتار سے آگے بڑھتا ہے اور لوگوں کو انفیکٹ کرتا ہے. ایک اور چیز بھی سامنے آ سکتی ہے کہ ایسے پیشنٹس کی کلینکل پریزنٹیشن ڈفرینٹ ہو. شاید ہو سکتا ہے ان کو علامات تھوڑی سی مختلف قسم کی ہیں، کیونکہ ظاہر ہے میوٹیشنز زیادہ ہیں. تو میوٹیشنز بڑھنے کے ساتھ ساتھ انسان کی جو علامات ہوتی ہیں اس میں بھی تبدیلی دیکھی جا سکتی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لنگز کے لیے زیادہ خطرناک نہ ہو. دیٹ ول بی اے گریٹ تھنگ. اب ایک بہت ہی اہم پوائنٹ کی طرف آپ کو لے جاتا ہوں اور پھر اس نشست کو ہم برخاست کرتے ہیں. ڈبلیو ایچ او نے یہاں پر چند ایک بہت اہم پوائنٹس لکھے ہیں جن کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور یہ آج کی اس ڈسکشن کی باٹم لائن بھی ہو سکتی ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ کرنٹ سارس کووی 2 پی سی آر ڈائگنوسٹکس کنٹینیو ٹو ڈیٹیکٹ دس ویریئنٹ. تو اس بات کی ہم سائنٹیفک انٹرپریٹیشن کرتے ہیں. صرف یہ ایک سٹیٹمنٹ بہت کچھ بتا رہی ہے، اٹ سپیکس والیومز. تو اگر اتنی زیادہ میوٹیشنز ہونے کے بعد بھی پی سی آر اس کو پکڑ رہا ہے، ڈیٹیکٹ کر رہا ہے، تو یہ تبدیلیاں کوئی بہت ہی عجیب و غریب تبدیلیاں نہیں ہیں. تو اگر اس کو پرانے پی سی آر ڈیٹیکٹ کر رہے ہیں، اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو پرانی جو ویکسینز کے ورژنز ہیں وہ کور کر سکتے ہیں. اور یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ تبدیلیاں ویسے اسپریڈ شیٹ کے اوپر تو بہت بڑی ہیں، مولیکولر لیول پہ تو بہت بڑی ہیں، بٹ ان کو ریئل ورلڈ سینیریو میں ہینڈل کیا جا سکتا ہے. یا ایک ایسا شخص جس کو پہلے کرونا ہو چکا ہے، اس کے اندر مدافعت ڈیولپ ہو چکی ہے، وہ بھی اس کو کاؤنٹر کر پائے گا. تو یہ ایک بہت ہی اہم سینٹنس اس پوری ڈسکشن میں لکھا ہوا تھا، جس کو ایکسٹراپولیٹ کر کے میں قدر وثوق سے یہ کہنے پہ مجبور ہوں کہ یہ اتنا بڑا ویریئنٹ آف کنسرن شاید نہ بن پائے. انشاءاللہ یہ سارس کووی 3 نہیں بن پائے گا، یہ سارس کووی 2 ہی رہے گا.
اگرچہ اس نے اپنی شکل میں بہت ساری تبدیلیاں پیدا کی ہیں بٹ اسٹل دیٹ از SARS-CoV-2۔ تو یہ کچھ سائنٹیفک انٹرپریٹیشنز تھیں جو کہ میں نے آپ کو بتائیں۔ آئی کوڈ بی رانگ، اللہ بہتر جانتے ہیں، وقت کے ساتھ یہ چیزیں آہستہ آہستہ کھلیں گی۔ تو یہ سب کچھ آپ کی تسلی کے لیے میں نے ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا۔ ایک اہم بات آپ سے آج شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ میری ڈسکشنز کو اس چینل کو سبسکرائب کیے بغیر سنتے ہیں۔ دیٹس ایبسلیوٹلی فائن، یہ آپ کی اپنی چوائس ہے، مگر ایک ریکویسٹ ضرور کروں گا کہ کم از کم اس ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، کیونکہ لائک کرنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ویڈیو زیادہ لوگوں میں شیئر ہو جاتی ہے۔ جو لوگ کامنٹس میں پسندیدگی کا اظہار کرتے ہیں میں ان کا بے حد ممنون ہوں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آنیسٹلی اٹ مینز اے لاٹ۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ و ناصر۔